کراچی کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن، ایمپریس مارکیٹ میں کامیاب آپریشن کے بعد دیگر علاقوں کی باری، آرام باغ میں قائم 150 دکانیں گرا دی گئیں۔ لائٹ ہاؤس کے اطراف بھی تجاوزات گرائی جائیں گی۔ تاجروں کو کچھ وقت کی مہلت دی گئی ہے۔ دکاندار غصے میں ہیں، احتجاج بھی کیا اور ایم اے جنا روڈ بھی بند کی، لیکن پولیس نے فوراً ہی سڑک کو ٹریفک کے لیے کھلوا دیا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تاجروں کا نقصان نہیں چاہتے، سامان ہٹانے کے لیے وقت دیا ہے۔ دکانیں خالی ہوتے ہی کاروائی شروع کر دیں گے۔ کیمرامین محمد آصف کے ساتھ چاند نواب، 92 نیوز، کراچی۔